अस्सलामु अलैकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने यूट्यूब चैनल के साथ हाजिर खिदमत है। बातें करने को बहुत होती हैं, लेकिन दो इश्यूज़ ज़रा ज़रूरी हैं। एक तो गर्मा गर्मी बहस जो चल रही है, वो सेनेट के इलेक्शन जो खुफिया राय शुमारी या ओपन बैलेट के ज़रिए एडवाइजरी जुरिसडिक्शन सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, और जो हमने वीडियो बाकायदा और जो सारी मामला देखे उसमें आगे क्या हो सकता है या क्या चल रहा है। दूसरा इशू जो है वो वज़ीर-ए-आज़म तरक्याती फ़ंड के हवाले से 5 रुकनी बेंच के पास जो केस की समाअत थी, पहले उसी पर डिस्कस कर लेते हैं। चैनल सब्सक्राइब आप कर रहे हैं, बेल आइकॉन क्लिक कर देंगे तो नोटिफिकेशन आप तक फ़ौरन पेश हो जाएगा। हियरिंग जब शुरू हुई, वज़ीर-ए-आज़म के सेक्रेटरी अदालत में पेश हुए। जस्टिस काजी फाइसा ने वो जो ख़त पेश किया गया था, तो पूछा कि ये किसने ड्राफ्ट किया है, ये जो पूछा गया है। और अटॉर्नी जनरल साहब ने इस हवाले से जो बातें क्लियर की, उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म की पोजीशन बड़ी क्लियर की कि तरक्याती स्कीमों पर जो अमल दरामद है, या ये आर्टिकल 164 की गालिबन और आगे उनकी इंटरप्रिटेशन के हवाले से बात है। तरक्याती स्कीमों पर अमल आइन से मशरूत है और सरकारी वन का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। ये वज़ीर-ए-आज़म जानते हैं, या मालूम है, ये कहा उन्होंने किसी रुकनी असेंबली को पैसा नहीं दिया जाएगा। अटॉर्नी जनरल साहब ने यह भी क्लियर किया अदालत में। ये वकील और मुवक्किल का आपस का मामला है। जस्टिस काजी फाइसा ने ख़त की, अंग्रेज़ी दुरुस्त नहीं, ख़त में अदालती सवालात के जवाब नहीं दिए गए। लगता है वज़ीर-ए-आज़म ने अदालती फ़ैसला ठीक से पढ़ा ही नहीं, और वज़ीर-ए-आज़म ने शायद फ़ंड देने के लिए दरवाज़ा खुला रखने की कोशिश की है। अब जो अगली जो बात जो मैं समझ पाया हूँ या मेरी समझ में आया, जो ख़बर शायद छा हुई, वो ख़बर की ऑथेंटिसिटी इतनी नहीं थी उस पर जिस बेस के ऊपर ये आज खुद नोटिस लिया गया आर्टिकल 184(3) के तहत। सवाल तो बहुत हैं, इस हवाले से मैं पहले वीलॉग में भी जिक्र कर चुका हूँ। और अब ये हर रोज़ वज़ारत इत्तलात से मालूमात की भरमार होती है। जस्टिस काजी फाइज़ी साहब ने ये फरमाया, अब वज़ीर-ए-आज़म हर खबर की तर्दीद करने लग गए तो कोई और काम नहीं कर सकेंगे। अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया इस हवाले से, और इस पर था वज़ीर-ए-आज़म या अपनी बात पर कायम रहें या कहें उनसे गलती हो गई है। जस्टिस काजी फाइज़ी साहब के रिमार्क्स थे, और ये वज़ीर सेक्रेटरी के पीछे क्यों छुप रहे हैं। सारी मीडिया से खबर चला दी और वज़ीर-ए-आज़म खामोश हैं। और इसी हालात में आगे चल रहा था कि सुप्रीम कोर्ट ने सीधा हुकूमत से भी तरक्याती फ़ंड से मुतालिक जवाब मांग लिया। आज ही जवाब जमा कराएं और कल इसका जायज़ा लेंगे। ये वकील सूबाई हुकूमत का कहना था कि सिंध हुकूमत ने किसी रुकने असेंबली को फ़ंड नहीं जारी किया, और बहरहाल तहरीरी तौर पर जवाब का कहा है जवाब दाखिल कर दिया जाए। वफाकी और सूबाई हुकूमतें के सब के मुताबिक किसी रुकनी असेंबली को फ़ंड नहीं दिया गया। चीफ जस्टिस साहब के रिमार्क्स थे। कल तक समाअत मुलतवी की गई है। सेक्रेटरी ख़जाना से जवाब तलब कर लिया और इस रिपोर्ट पर वज़ीर-ए-आज़म के दस्तखत ही मांगे। ये अब सारी प्रोसीडिंग है, सारी आपके सामने। हाइप काफ़ी क्रिएट हो गई थी सारे मसले में, और बहरहाल उस पर चूँकि वीलॉग मैं कर चुका हूँ, इस पर मज़ीद मैं बात नहीं करना चाहता। हम अगले इशू की तरफ चलते हैं। अगला इशू बड़ा क्लियर है, सदाती रेफरेंस पर जो समाअत हुई अदालत के सामने। अब कई चीज़ें डिस्कस हुई हैं इसके अंदर, और कई रिमार्क्स हैं जो मज़ेदार हैं। पार्टी को वोट देने या उसके पार्टी को वोट देते हैं या मंशूर को देते हैं, और अटॉर्नी जनरल साहब ने तिलिस्मी शख्सियत का जिक्र किया कि उस वजह से वोट देते हैं। कायदे-ए-आज़म से भी जिक्र किया कि उनकी शख्सियत से मुतासर होकर लोग वोट देते थे। असूली तौर पर ये उनका कहना है कि पार्टी और मंशूर दोनों को वोट मिलना चाहिए। अब इस पर सीएसआर ने पूछा, पीटीआई के साथ तिलिस्मी शख्सियत क्या है? क्या बेहतरीन शख्सियत खुश लिबासी पर लोगों ने वोट दिया? इजाज़ुल हसन साहब ने भी रिमार्क्स अच्छे दिए हैं। वोट पार्टी को दिया जाता है, ना कि अफरादी उम्मीदवार को। अटॉर्नी जनरल साहब ने कहा कि इंदिरा गांधी ने अगर
آئین توڑا تو لوگوں نے اس سے مسترد کر دیا. لوگ انتخابات میں پوچھتے ہیں کتنے وعدے پورا کیے. پارٹی منشور کو شائع کرنا قانونی طور پر ضروری بھی ہے. یہ نہیں ہو رہا یہاں پر. سیاسی جماعتیں کیا کچھ کر رہی ہیں ہم اور آپ سب دیکھتے ہیں. وعدے وعید بہت کیے جاتے ہیں لیکن کیا ہوتا ہے. اور اٹارنی صاحب نے کلیئر کرنے کی کوشش کی سیاسی جماعتوں کا ذکر ہے آئین کے اندر اور ان کو سیاسی جماعتوں کو قانون کے تحت ریگولیٹ کیا جا سکتا ہے. اور آئین میں اگر سیاسی جماعتوں کا ذکر ہے تو سیاسی جماعتیں آئین کے تحت بنی ہیں. آرٹیکل 17 کی بات کرنا چاہ رہے ہیں. اگر آپ آرٹیکل 17 اگر دیکھ لیں تو اس میں بڑا کلیئرلی ہے. اور اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے انتخاب کے حوالے سے پوچھا جسٹس عمر تا بن عاصم پر سوال تھا کہ رولز کے مطابق ہوتے ہیں کیا اسپیکر کا الیکشن آئین کی بجائے رولز کے تحت ہوتا ہے. جسٹس عمر تا بن عاصم نے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے انتخابات الیکشن کمیشن نہیں کراتا. کہا جاتا ہے کہ چیئرمین سینٹ کا الیکشن اوپن بیلٹ سے کیوں نہیں کروایا. عدالت قرار دے یعنی وہ بات ہے نا کہ انڈر دی کانسٹیٹیوشن اسپیکر ڈپٹی اسپیکر چیئرمین ڈپٹی چیئرمین یہ سارے الیکشن جو ہے نا یہ سینٹ اور الیکشن یہ انڈر دی کانسٹیٹیوشن کی بات ہو رہی ہے. اگر عدالت قرار دے دے کہ چیئرمین سینٹ کا الیکشن آئین کے تحت نہیں ہونا تو حکومت کروا لے گی اور چیئرمین سینٹ کے الیکشن عدالتی رائے آئی تو اوپن بیلٹ سے الیکشن کروا دیں گے. اور یہ پھر وہی بات ہے آگے ساری ہے. اور پارٹی کے خلاف ووٹ دینے سے متعلق میں پہلے کہہ چکا ہوں ڈیفیکشن کلاز لاگو نہیں کرتی. یہی اٹارنی جنرل نے کہا. اور عوام کی نظر میں گر جانا سیاستدانوں کی سب سے بڑی ناکامی ہوتی ہے. اور سیاسی جماعتیں اکثر برے لوگوں کو ٹکٹ دیتی ہیں. یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے کہ بڑے نوٹوں کے بیگ لے کر جائیں اور عمومی بات اپنی جگہ لیکن عدالت نے قانون کو مد نظر رکھنا ہے. یہ میں کل کہہ چکا ہوں کہ اس ویڈیو کا کیا اثر ہوگا. آج ARY میں بھی بات چلی میری اور میں مختلف میڈیا چینلز پہ یہ بات کلیئر کر چکا ہوں. اور اٹارنی جنرل صاحب ایک بات جو دہرائی وہ جو بات کی وہ دوہری شہریت اور جعلی ڈگریوں کے حوالے سے نااہلی کے حوالے سے بات کی. اور جسٹس نے کہا کہ جو پارٹی کی پالیسی کے خلاف ووٹ دیتا ہے وہ بددیانت ہوتا ہے. یہ میں کہہ چکا ہوں 62(1)F کے حوالے سے یہ صادق اور امین کے کانٹیکس میں کہ اس کے لیے آپ کو آنا پڑے گا صادق اور امین ہونے کے حوالے سے. دو جو KPK کے اندر جو 2 پیپلز پارٹی کے سینیٹر بنے ہیں 7 سیٹوں کے ساتھ اور جو آپ نے دیکھ لیا کروڑوں روپیہ خرچ کیا گیا. انکوائری اور انویسٹیگیشن ہو نیب بھی کر سکتا ہے ان کے خلاف FIA بھی کر سکتا ہے اور 62(1) عدالت سے جا کے انہیں ڈسکوالیفائی بھی کرایا جا سکتا ہے. یہ ڈپینڈ کرتا ہے. اور ایک بات جو اٹارنی جنرل صاحب نے کہا کہ اگر بددیانتی کرنی ہے پارٹی کے خلاف ووٹ دینا تو کھلا ووٹ دیں. اور سینٹ میں وہ جو کہنا ہے کہ ووٹر کو مکمل آزادی نہیں ہوتی. اور چونکہ عدالتی بھارتی کیسوں کے حوالہ جات کا ذکر کیا گیا تھا جسٹس عمر تا بن عاصم کا کہ آپ حوالے دے رہے ہیں بھارتی کیسوں کا اور بھارتی آئین میں خفیہ ووٹنگ کا آرٹیکل 226 نہیں ہے. اور اس پر جواب جو اٹارنی جنرل صاحب نے کلیئر کرنے کی کوشش کی بھارتی آئین میں ہر الیکشن کے لیے خفیہ ہونے یا نہ ہونے کا الگ سے ذکر ہے. اب آرٹیکل 226 میں تمام انتخابات خفیہ ووٹ ہونے کا ذکر نہیں ہے. یہ اٹارنی جنرل صاحب نے کلیئر کیے. آرٹیکل 226 کے مطابق آئین کے تحت ہونے والے الیکشن خفیہ ہوں گے. اور اس پر پھر جو سوال چیف صاحب کی طرف سے آیا کہ آئین بنانے والوں کو سینٹ الیکشن کا معلوم نہیں تھا. اوپن بیلٹ کی فروخت آج ہی ہے پہلے نہیں تھی. میں تو معلوم بھی نہیں ہوگا کہ لوگ نوٹوں کے بیگ بھر کر 1973 میں لائیں گے. جنرل صاحب یہ صورتحال اتنی سادہ نہیں ہے جتنی آپ کہہ رہے ہیں. شیخ صاحب نے ریمارکس دیے اس حوالے سے. جمہوریت برقرار دیتی تو شاید سیاست میں یوں پیسہ نہ چلتا. یہ سجاد الحسن کے ریمارکس ہے. میرا اس پہ نقطہ نظر اور ہے.
اور بھٹو صاحب پر ایئر کنڈیشن کی ڈیوٹی کم دینے کا کیس بنانے کی کوشش ہوئی، اٹارنی جنرل صاحب کہتے ہیں جنرل ضیاء الحق کوشش کے باوجود بھٹو کے خلاف کرپشن ڈھونڈ نہیں سکے۔ تو یہ پروسیڈنگ ساری چل رہی ہے۔ اٹارنی جنرل صاحب کو کہا ہے کہ اپنے دلائل کمپلیٹ کیے، ٹائم کم ہے، مقابلہ سخت ہے، چونکہ اب ایکسپیکٹڈ ہے آج کل کے اندر الیکشن کمیشن اپنا اسکیجول دے دے گا، شیڈیول دے دے گا۔ وہ علیحدہ بات ہے، آرٹیکل 226 میں ترمیم والا معاملہ لے جا چکی ہے پارلیمنٹ کے اندر موجودہ حکومت، آرڈیننس دے دیا انہوں نے اوپن بیلٹنگ کے حوالے سے، لیکن سبجیکٹ ٹو ایڈوائزری جورسڈکشن کا ڈیسیژن کے حوالے سے بات۔ یہ ساری آج کی باتیں تھیں جو آپ کے سامنے رکھنی ہے۔ اجازت دیجیے گا، السلام علیکم۔